बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर मुनव्वर हुसैन आपके पेश खिदमत है। दो जिस्म एक रूह, ये कौल सादिक आता है पाकिस्तान और बांग्लादेश के ऊपर। जिस्म तो दो हैं, दो मुख्तलिफ ममालिक हैं, लेकिन उनकी रूह, उनका नज़रिया यानी ला इलाहा इल्लल्लाह पर उनका क़याम एक ही है। पाकिस्तान की तहरीक का आगाज़ ढाका से होता है। मौलवी फजलुल हक 1940 को करारदाद पेश करते हैं, ताल्लुक़ आपका ढाका से। मुस्लिम लीग का क़याम ढाका में 1906 में वजूद में आता है। इसके अलावा पाकिस्तान के मशहूर पायलट जिन्होंने रिकॉर्ड कायम किया, IMM आलम, आपका ताल्लुक़ बांग्लादेश से। शबनम फिल्म स्टार बांग्लादेश से। रूना लैला और यहाँ तक कि अजीम सियासतदान शहीद सोहरवर्दी बांग्लादेश से। लेकिन फिर 1971 का सानिया पेश आता है और दो भाई जुदा हो जाते हैं। यहाँ तक कि हसीना वाजिद साहिबा इक़्तिदार में आती हैं और 15 साला इक़्तिदार में वो राख के पंजे गाड़ने में बांग्लादेश में उनकी मदद करती हैं। और पाकिस्तान की बारहा काविशें, जनरल परवेज़ मुशर्रफ से लेकर शहबाज शरीफ साहब तक, सब काविशों को नज़रअंदाज किया जाता है। इस वक्त हसीना वाजिद साहिबा की हुकूमत चली गई है और नई उम्मीद की किरण पैदा हुई है। खैर सगाली के पैगामात आ रहे जा रहे हैं। यहाँ तक कि सैयद अहमद मारूफ जो पाकिस्तान के हाई कमिश्नर हैं, उनकी मुलाकात इस वक्त अबूरी हुकूमत के सरबराह मोहम्मद यूनुस साहब के साथ हुई है और उम्मीद की जाती है कि मुस्तकबिल में इन ताल्लुकात को बेहतर बनाया जाएगा। लेकिन इसमें अहम चीज़ ये है कि कहा यह जाता था कि चंद लोग हैं बांग्लादेश के अंदर जो पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, जिन्हें रज़ाकार कहा गया। लेकिन इन मुजाहिरों ने यह साबित किया कि चंद लोग नहीं, करोड़ों के अंदर इनकी तादाद है और सब एक ही नारा लगाते रहे हैं कि हम हैं रज़ाकार। देखना यह है कि मुस्तकबिल में हम दो अहम जो ममालिक हैं साउथ एशिया के, बरसग़ीर के, वो अपने ताल्लुकात को किस तरह से इस्तवार करते हैं, सियासी, माशी और समाजी अंदाज में एक दूसरे के लिए कैसे माविन और मददगार साबित होते हैं। इसी मौजू के ऊपर गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ बहुत ही सीजनड डिप्लोमेट अली सरवर नकवी साहब, साबिक सफ़ीर हैं और CISS को पाकिस्तान में हेड कर रहे हैं, और इसी तरह से सीजनड तजियाकार और डिप्लोमेट ज़फ़र हिलाली साहब हमारे साथ मौजूद हैं। और फिर परमानेंट फ़ीचर डॉक्टर कमर चीमा साहब को तो आप सुनते ही हैं और हमारे इस प्रोग्राम का लाजिम व मलजूम हिस्सा हैं। और साथ में हमें थोड़ी देर में ज्वाइन करेंगी संदस मुस्तकीम माहिर आलम उमूर। डॉक्टर चीमा साहब, बहुत सारे पानी पुलों के नीचे से गुजर गया है बांग्लादेश में, और जो एक दूरी थी 15 सालों में आपने नोट किया, हमारी तरफ से काविशें भी डाली गई, हमने माजरत भी की बांग्लादेश से 1971 के हवाले से, लेकिन उसके बावजूद भी ताल्लुकात इस्तवार न हो सके। अब उम्मीदें क्या हैं सर? बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। देखिए डॉक्टर साहब, पहली बात तो ये है कि कोई ज़्यादा लंबी चौड़ी उम्मीदें नहीं रखनी चाहिए बांग्लादेश से। उसकी वजह यह है कि गो कि एक बहुत बड़ी तब्दीली आई है कि शेख हसीना वाजिद को हटाया गया है, उसकी जगह मोहम्मद यूनुस आए हैं जो कि इस हटाने को दूसरी जो है वो आज़ादी कह रहे हैं। सो बांग्लादेश के अंदर मैं समझता हूँ कि शेख हसीना वाजिद को हटाया जाना एक बात, दूसरा शेख मुजीबुर रहमान के जो स्टैचूज पे पुतले गिराए जाने, मुझे ऐसे लग रहा है कि एक नया बांग्लादेश जो है वो क्रिएट होने जा रहा है और ये बड़ा लंबा चौड़ा प्रोसेस है। और इसमें डॉक्टर साहब मैं आपको बताता चलूँ कि अभी तक तो जो बांग्लादेश की नई हुकूमत है उसने कुछ भी अवाम से शेयर नहीं किया, सिवाय इसके कि कल शेख हसीना वाजिद और उनके 8 कैबिनेट मिनिस्टर जो थे, उनके खिलाफ क्राइम्स अगेंस्ट ह्यूमैनिटी एंड जेनोसाइड के जो है वो केसेस दाखिल हो गए हैं। और जो एक इंटरनेशनल ट्रिब्यूनल कोर्ट है ढाका के अंदर, जो शेख हसीना वाजिद ने खुद 2010 में बनाया था, वहीं पे वो केस जो है वो सुने जाएंगे। सो जैसे जैसे सिचुएशन डेवलप होगी, इंटरनली चीज़ें क्लियर होंगी, तो हमें पता चलेगा कि हमने कैसे वहाँ पे इंगेज करना है। लेकिन जारी बात है कि मुजीबुर रहमान के स्टैचूज जलाना, गिराना, शेख हसीना वाजिद को निकालना, ये हमें लगता है कि हमारी वहाँ पे इंग्रेस हो सकती है। लेकिन मेरी ज़ाती राय में डॉक्टर साहब बहुत टाइम लगेगा, क्योंकि पिछले 40 साल में शेख हसीना वाजिद और उनकी फैमिली ने बहुत ज़्यादा जो है वो बांग्लादेश की अवाम के अंदर पाकिस्तान के बारे में नफरत डाल दी है। लेकिन एक चीज़ है कि पिछले 50 साल में भारत का जो इन्फ्लुएंस था वो ख़त्म हो गया, और ऐसे लग रहा है कि ये जो फॉल ऑफ ढाका है, ये बांग्लादेश के लिए तो जो तब्दीली है ही है, लेकिन इंडिया के लिए बहुत बड़ा मसला बन गया कि उनकी सारी की सारी नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी खत्म हो गई है। एक ही इम्पोर्टेंट प्लेयर था उनका, और अभी उनको समझ नहीं आ रही
کہ ہم نے شیخ حسینہ واجد کو رکھیں گے کیونکہ وہ اس وقت بھارت کے اندر موجود ہیں. اگر رکھتے ہیں تو بنگلہ دیش ناراض ہوگا, اگر نکالتے ہیں تو پھر وہ ایسٹس جن کے اوپر انہوں نے اتنے دہائیوں محنت کی ہے ان کی کریڈیبلٹی ختم ہوگی. سو میرے خیال ہے پاکستان کو تھوڑا سلولی دیکھنا چاہیے کیا تبدیلیاں آتی ہیں, اور جب تک ایک پرماننٹ گورنمنٹ نہیں آتی آپ کو زیادہ امیدیں نہیں رکھنی چاہیے. ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب, آپ نے محتاط رویے کی بات کی, اگر میں جو نٹ شیل میں اس کو سمجھاؤں, لیکن یہ جو حسینہ واجد کی سربراہی کے اندر جس طرح سے راہ نے اپنے بنچے گاڑے اور راہ کے اسٹیشن چیف کو جس طرح سے پکڑا گیا, اور اس کے بعد جو بھارتی ایجنٹس ہیں ان کو نکالا جا رہا ہے حکومت سے بھی پکڑ کے, اور پھر ان کیسز کا آپ نے ذکر کیا, جس اسٹیچوز توڑنے کا آپ نے ذکر کیا, تو وہ جو ایک ٹرینڈ قائم کیا گیا تھا پاکستان کے خلاف وہ ٹوٹتے ہوئے نظر آ رہا ہے. اس سے لگتا ہے کہ ایک امید کی کرن ہے, لیکن آپ کی یہ بات ٹھیک ہے کہ محتاط رویہ ہمیں اختیار کرنا چاہیے. علی سرور نقوی صاحب, آپ نے ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب کو سنا, کیا مستقبل نظر آتا ہے پاکستان اور بنگلہ دیش کے تعلقات کا؟ سر جی ہاں, دیکھیے منور صاحب, پہلے تو میں تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بتاؤں کہ جب بنگلہ دیش بنا تھا تو اس وقت پاکستان کی سرکاری پوزیشن, آفیشل پوزیشن یہ تھی کہ اس کو ریکگنائز نہیں کرنا چاہیے, اور ہم نہ صرف ہم نے نہیں ریکگنائز کیا بلکہ ہم باقی دوستوں سے لابنگ ہم کرتے تھے کہ بنگلہ دیش کو ریکگنائز نہ کیا جائے. وہ سب بدل گیا 1974 میں, اچھا, جبکہ اسلامک سمٹ میں بھٹو صاحب نے ان کو شیخ مجیب الرحمان کو امبریس کیا اور ریکگنیشن دی. تو وہ زمانہ پھر آتا ہے ارشاد کا زمانہ, جنرل ارشاد, جس کو میں فاسٹ فارورڈ چل رہا ہوں. جی, جنرل ارشاد کے زمانے میں بھی پاکستان سے گرم جوشی تھی, لیکن اور بی این پی کے زمانے میں بھی خالدہ ضیاء کے وقت بھی کافی اچھے تعلقات تھے, لیکن جب حسینہ واجد پاور میں آئی ہیں تو ہمارے تعلقات بدستور بتدریج کم ہوتے گئے. اور جب انہوں نے ایک مہم چلائی کہ پاکستانی کولیبوریٹرز کو نہ صرف ہٹایا جائے حکومت کی پوزیشن سے, بلکہ ان کے اوپر کیس چلایا جائے, ان کو اگر وہ گلٹی, سپوزڈلی گلٹی سمجھے جاتے ہیں تو ان کو سولی پہ چڑھایا جائے. تو یہ جو فیز تھا, یہ میرا ایک دوست تھا, جب میں ایک زمانے میں سینٹ گریگریز ڈھاکہ میں نے پڑھا ہے ایز اے چائلڈ, میرا ایک بچپن کا دوست تھرڈ کلاس یا فورتھ کلاس میں, وہ فضل القادر چودھری کا بیٹا صلاح الدین چودھری, اس کو انہوں نے سولی پہ چڑھا دیا. تو یہ سب کچھ ہوتا رہا ہے, وی ہیو اے چیکرڈ ہسٹری. اور پھر وہ جو فیض صاحب کا ہے, ہم جو ہوئے اجنبی لاکھوں مدارات کے بعد, تو دس از اے لانگ ہسٹری اور بہت کچھ ہوتا رہا ہے. تو ابھی ہم کچھ بھی نہیں کہہ سکتے, ابھی یہ بہت پری میچور ہے. لیکن دو باتیں کلیئر ہیں. ایک تو یہ جو اس وقت جو حکومت الٹی ہے وہ پیپلز پاور, وہ عوام کی اور خاص کر اسٹوڈنٹس کے پاور کی وجہ سے الٹی ہے. اور دوسرے جو مجیب الرحمان کا جو ایک کلٹ بلڈ اپ کیا ہوا تھا انہوں نے, وہ ختم کیا ہے اسٹوڈنٹس نے, طالب علموں نے. آج میں نے ایک تصویر دیکھی کہ وہ ٹریفک لائٹ پہ بھی کھڑے ہو کے وہ ٹریفک کو ڈائریکٹ کر رہے ہیں. اسٹوڈنٹس اب بہت ایکٹیو ہیں بہت سے شعبوں میں. تو ان لوگ, یہ نئی نسل ہے, یہ اس وقت موجود نہیں تھی, 1971 میں موجود نہیں تھی. تو یہ نئی نسل پاکستان کی طرف ایک آبجیکٹیو ویو لے کر دیکھ رہی ہے کہ یہ بھی مسلمان ملک ہے, ہم سے منسلک رہا ہے, اور اس کے ساتھ ہمارے تعلقات اچھے ہونے چاہیے. تو یہ بڑی مثبت بات ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس بنا پہ بہتری آ سکتی ہے اور ہم آگے بڑھ سکتے ہیں. ایک اور پوائنٹ میں کہہ دوں کہ یہ یونس صاحب پاکستان کے بڑے دوست ہیں, اور یہ ڈاکٹر محبوب الحق کے ساتھ انہوں نے بہت کام کیا ہے. بلکہ جو آئیڈیا تھا گرامین بینک کا, رورل مائکرو فائنانس, وہ محبوب الحق صاحب کا آئیڈیا ہے, جو کہ یونس صاحب نے پھر پک اپ کیا اور پھر اس کو آگے ڈیولپ کیا.
یہ سب چیزیں ہماری بہت سی بات یہ علی سرور بہت صاحب سی آپ نے باتیں ہیں بڑا ہمارے بڑا ذہن میں۔ شاندار آپ نے بیک گراؤنڈ دیا، بڑا نالج آپ نے دیا ہمارے ناظرین کے لیے۔ ہمیں جوائن کیا ظفر ہلالی صاحب نے بھی۔ ظفر ہلالی صاحب، آپ نے گفتگو سنی علی سرور نقوی صاحب کی؟ میں نے انٹرو میں یہ کہا تھا کہ ہم دو جسم لیکن ہماری روح ایک ہے، بیکاز جو نظریہ تھا لا الہ الا اللہ کا، اس پہ ہم دونوں ملکوں کا قیام ہوا، لیکن پھر بدقسمتی سے ہم نے دیکھا کہ کافی فاصلے پیدا ہوئے، اور ابھی حسینہ واجد صاحبہ کی حکومت میں تو بہت زیادہ دوریاں پیدا ہوئیں۔ لیکن آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو حکومت کی تبدیلی ہوئی ہے، یہ نئی امید کی کرن ہے؟ ہمیں بھی بڑا محتاط انداز سے چلنا ہوگا، اور چونکہ بر صغیر میں بنگلہ دیش ایک اہم ملک ہے، اس کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر کرنا ہوگا تاکہ پاکستان کے جو سیاسی اور معاشی مفادات ہیں اس کا تحفظ کیا جا سکے۔ بالکل صحیح کہا آپ نے، یہ ہمارا گول ہونا چاہیے، ہمارا آبجیکٹو ہونا چاہیے، اور میرے خیال میں ہمارا آبجیکٹو رہے گا، اس لیے کہ دیکھیے ہم اب ایک نہیں ہو سکتے، مگر ہم ضرور ایک پیج پہ ہو سکتے، اور صحیح، یہ ہونا چاہیے۔ بہت اس خوبصورت۔ لیے کہ یہ جو اپارتھائڈ اسٹیٹ ہے ہندوستان، جو آج تو کیا کہتے ہیں، آج یا کل پتہ چل گیا ہے نا، ان لوگوں نے اب ایک قانون بنایا ہے مودی نے، کہ جدھر آپ شاپ کریں گے ہر دکان پہ یہ لکھنا ہوگا کہ یہ مسلمان کا ہے کہ ہندو کا ہے۔ اس کا مقصد کیا ہے آپ بتائیں؟ اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد یہی ہے نا کہ جو میجورٹی ہے وہ مینورٹی جگہ پہ شاپ نہ کریں اور ان کو اکنامکلی ویکن کریں۔ اب کیا رہ گیا ہے؟ اب یہی ان کو نوکری تو گورنمنٹ کی نہیں ملتی، ان کو پالیٹکس میں بی جے پی میں تو ان کا میرے خیال میں ایک بندہ بھی نہیں ہے پارلیمنٹ میں، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ 15-17% ایک ملک کی کمیونٹی 1% بھی اس کا ریپرزنٹیشن نہ ہو؟ تو یہ ایک اپارتھائڈ اسٹیٹ ہو گیا ہے۔ یہ اب بنگالیوں کو سوچنا چاہیے کہ یہ کیسے اس اسٹیٹ کے ساتھ ان کے کس قسم کے تعلقات ہوں گے، اور ضرور بہت سارے لوگ ادھر ہیں بنگال میں اس وقت جو ہندوستان کے پلانٹس ہیں، جو ہندوستان سے پیسے لیتے ہیں، جو ہندوستان سے، اور شاید کچھ یہ بھی ہو جو سمجھتے ہیں کہ انڈیا از رائٹ اور ان کے ساتھ ہی ہم رہنا چاہیے، مگر میرے خیال میں وہ مینورٹی میں ہے، اور کوشش پوری ہندوستان کی یہ ہوگی کہ اگر خود حسینہ نہیں تو کوئی اور آئے عوامی لیگ قسم کا بندہ کہ وہ آ کے پھر یہ حکم کریں، اپنا حکم کرائیں۔ جی ظفر ہلالی صاحب، بڑا آپ نے اہم پوائنٹ اٹھایا۔ میں چاہتا ہوں ناظرین یہاں پہ ایک چھوٹا سا وقفہ لیں، جب وقفے سے واپس آئیں گے تو ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب ہمارے مہمانوں سے سوالات کریں گے، اور ساتھ میں ہمیں ایک اسکالر بھی جوائن کر رہی ہیں سندس مستقیم۔ وقفے کے بعد ان کی بھی رائے کو جانیں گے کہ پاکستان اور بنگلہ دیش کے تعلقات کو بہتر کیسے بنایا جا سکتا ہے۔ یہاں پہ ایک لیتے ہیں چھوٹا سا وقت۔ ناظرین، وقفے سے پہلے گفتگو ہو رہی تھی پاکستان بنگلہ دیش کے تعلقات کے بیک گراؤنڈ کے حوالے سے۔ علی سرور صاحب نے بڑا خوبصورت بیک گراؤنڈ دیا، ظفر ہلالی صاحب نے فرمایا کہ بھارت اپرتھائڈ اسٹیٹ ہے، ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب کا کہنا تھا کہ ہمیں محتاط رویہ اختیار کرنا چاہیے، لیکن خوش آئند بات ہے ایک نیا بنگلہ دیش ابھر کے سامنے آ رہا ہے۔ ہمیں اسٹوڈیو میں جوائن کیا ہے ڈاکٹر سندس مستقیم نے۔ آپ نسٹ کے ساتھ منسلک ہیں اور تدریسی شعبے کے ساتھ آپ وابستہ ہیں۔ ڈاکٹر سندس، پہلے تو بہت شکریہ۔ بنگلہ دیش کے اندر تبدیلی کو آپ کیسے دیکھتی ہیں جو اس وقت حسینہ واجد صاحبہ کی حکومت چلی گئی ہے، اور پاکستان کے اندر یعنی ایک خیال پیدا ہو رہا ہے کہ ہم اپنے تعلقات کو بہتر کیسے بنائیں؟ جی بہت شکریہ منور صاحب۔ ابھی یہ جو کچھ ہوا ہے ودن ویری شارٹ اسپین آف ٹائم، وی ور ناٹ ایکسپیکٹنگ کہ اتنی جلدی جو ہے وہ ایک لفظ سے اور ان کی ایک اسپیچ سے جو ہے وہ اتنا اشتعال انگیز جو ہے وہ ان کی یوتھ ہو جائے گی، لیکن وہ کہتے ہیں نا کوئی بھی حادثہ اچانک نہیں ہوتا ہے، تو وہ کوئی ایک اسپیچ نہیں تھی، وہ کوئی ایک لفظ نہیں تھا جس سے عوام جو تھی ان کی یوتھ جو تھی اتنی منتشر ہوئی تھی، بلکہ کوٹا سسٹم کے ذریعے سالہ سال سے جو تفریق تھی جو ان کے اندر ہی اندر جو کہتے ہیں ایک لاوا تھا، جب وہ پھٹتا ہے تو پھر وہ کچھ ایسے ہی تباہی اور ایسے ہی کچھ انقلاب لے کر آتا ہے۔ سو اتنے محدود وقت میں جو کچھ ہوا دنیا بھی اس پہ حیران تھی، بلکہ اس سے کچھ عرصہ پہلے اگر ہم دیکھیں تو ان کی ایکسپورٹ اور ان کی اکانومی جو پاکستان سے کمپیریٹیولی کیا بہت قدرے بہتر جا رہی
थी, बट ऑल ऑफ अ सडन ये जो इतनी जल्दी मतलब इन अ सेंस का ब्रेक डाउन हुआ है, इसके पीछे वो जैसे मैंने कहा कि कोई हादसा अचानक नहीं होता है, तो इन अ सेंस के कोटा सिस्टम के ज़रिए या जो भी उनके अंदर इंतशार था, तो मैं समझती हूँ समझ रही हैं कि ये जो ग्रीवेंसेस थे ये पनप रहे थे काफ़ी पनप अरसे रहे से, थे, और जो अब पाकिस्तान के से अलहदगी की बांग्लादेश की जो वजूहात को 24 साल का, मतलब वो भी एक टाइम पीरियड था जिसके बाद से अचानक 71 हमने देखने को मिला। इसी तरह ये 71 से अब तक का बांग्लादेश के अपने अंदर ये वो इंतशार की सी फिज़ा थी, कोटा सिस्टम के ज़रिए कह लें, यानी कि बांग्लादेश की तारीख़ ने एक बार फिर ख़ुद को दोहराया है। और एक बहुत खूबसूरत बात जिसने सर ने की कि हम दोबारा एक पेज पर तो नहीं आ सकते, एक नहीं हो सकते, लेकिन एक पेज पर आ सकते हैं। ज़फ़र इलाही साहब ने जी, ज़फ़र साहब ने जिस तरह फरमाया, तो जिस तरह से अब 71 से लेकर 2024 तक ये बांग्लादेश के अपने अंदर ही पकता हुआ लावा था जो कि एकदम से फटा है। ख़ास तौर पे पिछले 20 साल में हसीना वाजिद साहिबा की जो दौरे हुकूमत में जो उन्होंने बांग्लादेश ने एक डिक्टेटरशिप जो है देखी है, उसके बाद से तो कोई वजह नहीं है कि ऐसा ना होता। मलिक साहबा, ये कहा जा रहा है कि सिर्फ उनकी पॉलिसीज़ नहीं थी, लेकिन भारत भी उन्हें डिक्टेट करवा रहा था। जो राह के स्पेशल एजेंट वहाँ पे बैठे हुए थे, चीफ जो थे, वो जाके डिक्टेट करते थे प्राइम मिनिस्टर हसीना वाजिद को कि ये करें, और जिसकी बाइस आपने देखा फिर उनकी मकबूलियत जो है वो ज़मीन बोस हो गई। और यही वो भारत था जिसने 1971 में एक वजह बना था पाकिस्तान बांग्लादेश के अलहदगी की, और यही वो भारत एक बार फिर वजह बना। हसीना वाजिद साहिबा जितना इन्हिसार भारत पे करती थी, उनके दौरे हुकूमत में पाकिस्तान के से बांग्लादेश के हमारे जो ताल्लुकात हैं उनकी बेहतरी ना आने की वजह वो यही थी कि वो भारत पर बहुत ज़्यादा इन्हिसार करती थी। बिल्कुल ठीक है। और यही जो, अगर आप इजाज़त दें तो डॉक्टर कमर चीमा साहब, डॉक्टर साहब मेहमान हमारे सामने हैं, बहुत हैवी पैनल है, आप सवालात कर सकते हैं। जी, एम्बेसडर नकवी साहब से मैं सवाल करना चाहता हूँ कि एम्बेसडर ये अगर इंडिया के हवाले से हम बात की जाए, आप क्या समझते हैं कि इंडिया को किन चैलेंजेस का वहाँ सामना हो सकता है? बांग्लादेश बड़ा बुरी तरह डिपेंडेंट है इंडिया के ऊपर ऑन सो मेनी फ्रंट्स, लेकिन बांग्लादेश की अवाम के अंदर जो सेंटीमेंट्स है वो इंडिया के जो के बारे में अच्छे नहीं है। आपको क्या लगता है कि क्या जो इन्वेस्टमेंट्स इंडिया ने बांग्लादेश में की हैं, वो जो इनग्रेस है वो कंटिन्यू रहेगी, या कि बांग्लादेश जो है वो ज़्यादा उसका झुकाव चाइना की तरफ होगा? कैसे देखते हैं आप इंडिया की प्रेजेंस को नाउ? देखिए, एक इंडियन ने कहा कि वी हैव लॉस्ट बांग्लादेश, और ये इंडिया का बहुत बड़ा सेटबैक है, क्योंकि इंडिया का जो वहाँ पे असर था वो इतना ज़्यादा था कि इन्फ्लुएंस ऑफ इंडिया वाज ऑल ओवर बांग्लादेश। और मुझे मेरा एक बंगाली दोस्त, मैं तो उस ज़माने में गवर्नमेंट सर्विस में आया था जब ईस्ट पाकिस्तान भी हमारे साथ था, और मेरे बंगाली दोस्त जैसे कि ज़फ़र इलाही साहब के भी होंगे जो अभी भी दोस्त हमारे हैं। तो एक मेरे दोस्त ने जब 3-4 साल पहले आया था, तो मैंने कहा कि भाई हमारी इकोनॉमिक कंडीशन बड़ी ख़राब है। तो उसने कहा कि तुम्हारी जो इकोनॉमिक कंडीशन है उसकी तुम इतनी फिक्र न करो, वो ठीक हो जाएगी, लेकिन हमारे साथ जो हो रहा है वो ठीक होना मुश्किल है। वो ये कि इंडिया, भारत हमारे ऊपर मुसल्लत है, और देयर इज नो वे वी कैन गेट आउट ऑफ द क्लचेस। तो इंडिया का एक बहुत बड़ा सेटबैक है ये, और ये बहुत मुश्किल है, क्योंकि जो नई नस्ल है वो इंडिया की डोमिनेंस को नहीं एक्सेप्ट करती है, और मुश्किल है कि इंडिया फिर से अपनी वो डोमिनेंस वहाँ पे कायम कर सकेगा। मगर जाहिर है कि इंडिया की इन्वेस्टमेंट भी है, और बांग्लादेश में जब ज़रा एक बैलेंस आएगा तो वो लोग सोचेंगे कि इंडिया से कशीदगी रखना या बिगाड़ कर रखना अच्छा नहीं होगा। तो देयर विल सम एफर्ट टू कीप थिंग्स at a kind of working level, at a even keel। लेकिन पाकिस्तान की तरफ अब उनकी सोच बहुत मुस्बत है, और मैं समझता हूँ कि आइंदा वक्त जो आएगा, चाहे महीनों में या सालों में, उस वक्त पाकिस्तान की तरफ वो देखेंगे फिर से। और जब जैसा मैंने पहले कहा था कि अब नई नस्ल है वहाँ पे, वो नस्ल जो कि 71 में पैदा भी शायद नहीं हुई थी, तो वो नस्ल अब पाकिस्तान को एक
बड़ा मुस्लिम स्टेट के तौर पे देख रही है, और वो चाहेगी कि पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात अच्छे हों और पाकिस्तान से वो दोस्ती कायम करें। बिल्कुल ठीक है। ज़फ़र हलाली साहब, सर आपसे ये सवाल करना चाहता हूँ कि ये जो एक भारत के अंदर एक नई चीज़ आई है कि वो अब माइनॉरिटीज़ का बहुत जिक्र करता है हर खित्ते के मुल्क के अंदर। मिसाल के तौर पे ये जो बांग्लादेश की अंदर जब हुकूमत फटी शेख हसीना वाजद की, तो उन्होंने इमीडिएटली जोर डाला, शोर डाला कि जी हिंदू माइनॉरिटीज़ को प्रोटेक्ट किया जाए। हालांकि वो सिर्फ 8% हैं, बहुत सारे मुसलमान जो हैं वो भी मारे गए, लेकिन उन्होंने हिंदुओं का ज़्यादा जोर डाला, पूरी दुनिया से जो है वो प्रोटेस्ट कराए। ये जो इंडिया ने अपनी फॉरेन पॉलिसी में एक चीज़ लेके आया है कि अब जहाँ भी दुनिया में हिंदूज के साथ कोई बात होती है तो वो बहुत ज़ोर शोर से बोलता है। हालांकि इंडिया के अंदर 20% मुसलमान हैं, उनके बारे में नहीं बोलता। इसको आप क्या देखते हैं? ये एज ए फॉरेन पॉलिसी टूल है, एक प्रेशर टैक्टिक है, या इंडिया अपने आप को एज ए हिंदू स्टेट आइडेंटिफाई करने जा रहा है? सर, हाउ डू यू सी दिस? गुड क्वेश्चन। मेरा अपना ख्याल ये है कि इंडिया एक हिंदू राष्ट्र बनना चाहता है, मोदी ने कह दिया है, और अपार्थाइड स्टेट का मकसद ही यही है। बंगाल जो है, पाकिस्तान को बंगाल ने बनाया, हमने नहीं बनाया, फजलुल हक ने बनाया। फजलुल हक था जो कहता था कि हम अलग हो जाएंगे। हालांकि वेस्ट बंगाल भी उनके साथ था, मगर उनके साथ ऐसा सलूक हुआ हिंदुओं का कि उन्होंने खुद कहा कि वी कांट लिव टुगेदर, हम अलग होंगे, और हुए। तो ये कहना कि ये दिस ड्राइविंग अर्ज इन द ईस्ट बंगाली कि वो इसलिए कि उनका मजहब को नहीं एक्सेप्ट किया जाता है, वो अलग होंगे, वो अलग रहेंगे, और ये बता दिया है। देखिए ये जो कोटा सिस्टम, ये क्या हो रहा था? ये हो रहा था कि ये लोग जो चाहते थे कहने के सेक्युलर नॉन मुस्लिम ये सब चीजें पे एम्फसाइज करना चाहते थे, वो नहीं चला, इसलिए कि वो चाहते हैं एक मुस्लिम स्टेट, होमलैंड फॉर मुस्लिम, बंगाल भी हो, तो वो है, वो रहेगा इंशाल्लाह। हिंदुस्तान अपने इन्वेस्टमेंट्स को कोशिश करेगी कि कुछ को निकाले, या कह दें कि भाई अच्छा ताल्लुकात चाहते हो तो बाज आ जाओ, हमारी बात भी सुनो, और फॉरेन पॉलिसी में भी उनके साथ कोशिश होगी कि यू नो टू हैव अ बेटर रिलेशनशिप। मगर ये जो टूट आ गया है, ये जो क्रैक हुआ है, दोस्ती जो होती है, वो कहते हैं इट्स लाइक अ चाइनीज बार, एक दफे चाइनीज बार में क्रैक आ जाए फिर वो ठीक नहीं होता। मैडम कैसे देखती हैं ये जो डेवलपमेंट्स हैं बांग्लादेश की? इसमें हम जो है वो हमारा तो बिल्कुल डिस्कनेक्ट है, सोसाइटी लेवल पे भी डिस्कनेक्ट है, एकेडेमिया का भी डिस्कनेक्ट है। ये जो केयरटेकर सेटअप वहाँ पे मौजूद आया है, आप इसको कैसे देखती हैं? क्या ये कोई ट्रांसफॉर्मेशन कोई लेके आ सकता है लॉन्ग टर्म? क्योंकि एक तरफ शेख हसीना वाजिद की जो पार्टी है वो भी प्रोटेस्ट कर रही है, तो और वो भी सड़कों पे निकले हुए हैं और मुसलसल शोर डाल रहे हैं, उधर से इंडिया भी प्रेशर डलवा रहा है। तो क्या ये कोई फ्रेमवर्क बना के लेके आ सकते हैं, या क्या आपको लगता है कि इनको पॉलिटिसाइज करने की कोशिश की जाएगी? देखिए कामर साहब, आप मुझसे बेहतर जानते हैं, जब ये चेंज जो होता है, तब्दीली जो होती है, और ये जो इनकलाब होता है, जब ये अंदर से आता है तो बाहर की कोई भी कुव्वत, चाहे वो भारत हो, चाहे वो हसीना वाजिद साहिबा के गिनती के चंद मुट्ठी भर जो है वो हामी हो, अगर वो सड़कों पर आ भी गए हैं, लेकिन इनकलाब जबकि उनके अपने अंदर से आया है, तो कोई भी बैरूनी ताकत जो है वो दोबारा से उस हुकूमत को या उस माइंड सेट को दोबारा, मेरा नहीं ख्याल कि वो कभी भी आने देगी। और पाकिस्तान के हवाले से जिस तरह आपने कहा, तो मैं तो यही समझती हूँ कि जैसे कश्मीर हमारा एक अटूट अंग है, तो हमारा बांग्लादेश भी है, वो भी हमारा ऐसे ही अटूट अंग है, क्योंकि हमने जिस तरह सर ने कहा कि नज़रिए की बुनियाद पर हमने इकट्ठा आज़ादी हासिल की थी। तो अब वो वक्त आया है कि पाकिस्तान और बांग्लादेश के ताल्लुकात दोबारा से, बल्कि पहली दफ़ा उस तरह इतने बेहतर हों जितना कि आज तक नहीं हो सके ना। 71 से अब तक हम जो अपने बांग्लादेशी बहन भाइयों के साथ जो ताल्लुकात बेहतर तरीके से इस्तेमाल नहीं कर सके हैं, सो अब वो गोल्डन अपॉर्चुनिटी हमारे पास है कि कल्चरली
स्पीकिंग, इकोनॉमिकली स्पीकिंग, रिलीजियसली, जोग्राफी, इन एनी वे हम वो ताल्लुकात, हम दोस्ती का एक हाथ इस तरह से बढ़ाएं कि जैसे इससे पहले बारहा कोशिश की गई, लेकिन हमें हमेशा हमारे दोस्ती के बढ़ते हुए हाथ को स्नब किया गया, क्योंकि भारत का बहुत स्ट्रॉन्ग इन्फ्लुएंस जो है वो रहा है हसीना साहिबा की हुकूमत के ऊपर। तो अब उनके जाने के बाद पाकिस्तान, जैसा अभी हमारे हाई कमिश्नर मिले हैं इंटरिम गवर्नमेंट से, तो एक बहुत ही खुश आइन इकदाम है। और अगर आप देखें नॉट ओनली रिलीजियसली स्पीकिंग बल्कि कल्चरल टाइज, अगर आप देखें साउथ एशियन रीजन में अगर हम रीजनल कॉपरेशन की बात करें, साक के मेंबर है, OIC के मेंबर हैं, तो अगर क्लाइमेट चेंज पर हम लोग बात करें, ढाका, लाहौर जो है वो वर्स्ट कंट्रीज़ में इनका शुमार होता है जो क्लाइमेट चेंज से इफेक्टिव है। हम लोग इकोनॉमिकली स्पीकिंग भी हम 4th लार्जेस्ट कॉटन प्रोड्यूसर रहे हैं, और टेक्सटाइल में बांग्लादेश इस वक्त दुनिया में बहुत आगे है। तो टेक्सटाइल के शोबे में, ट्रेड के शोबे में हम लोग एजुकेशनल एक्सचेंज हम स्टूडेंट्स के कर सकते हैं। एजुकेशनली स्पीकिंग हम लोग उनके स्टूडेंट्स को जो है वो इंटर्नशिप्स दें और स्कॉलरशिप्स ऑफर करें एंड वाइस वर्सा। और इसके अलावा अगर हम सिर्फ रिलीजन के ऊपर बात करें तो हमारे जो नेबरिंग कंट्रीज़ में या हमारे जो रीजनल जो क्लोज टाइज़ हैं, हम लोग जिस तरह बांग्लादेश के साथ अब इस्तवार कर सकते हैं, शायद इससे पहले कभी भी नहीं थे। तो हमारे तो बहुत ज़्यादा कल्चरली स्पीकिंग हम बहुत ज़्यादा कनेक्टेड हैं। तो कल्चर के हिसाब से, एजुकेशन के हिसाब से, इकनॉमी के हिसाब से, अगर सिर्फ बांग्लादेश और पाकिस्तान की सिर्फ टेक्सटाइल इंडस्ट्री पर अगर हम तवज्जो दें तो कोई वजह नहीं कि पूरी दुनिया में पाकिस्तान और बांग्लादेश की टेक्सटाइल इंडस्ट्री है वो सबसे आगे जाने की सलाहियत रखती है। उनके पास रिसोर्सेज, वसाइल जो हैं वो हमसे ज़्यादा रिजिलियंट नेशन के तौर पर हमेशा से आगे उभरे हैं। ये सिर्फ भारत का स्ट्रॉन्ग इन्फ्लुएंस था, हसीना वाजिद साहिबा की हुकूमत का इन्फ्लुएंस था जो पाकिस्तान और बांग्लादेश के ताल्लुकात को बेहतरी की तरफ नहीं आने दे रहा था। आई एम सॉरी टू से बट दैट्स अ फैक्ट। सो अब जो है उनकी हुकूमत के जाने के बाद वो जो एक हेट स्पीच का, हेट का एलिमेंट था जो कि हसीना साहिबा के ख़ानदान से 71 से जो उनकी जनरेशंस में विद द पैसेज ऑफ टाइम स्लाइटली पेनिट्रेट की है, अब उस हेट स्पीच को बदल कर जो है दोस्ती का हाथ बढ़ाने का वक्त है, ताकि जो बांग्लादेश की नई जनरेशन है, बांग्लादेश की यूथ जो है वो उसके आगे पाकिस्तान का एक नया और बहुत पॉजिटिव इमेज आ गया है। जो गुजर चुका उसको भूल कर हमें आगे बढ़ना चाहिए। और 71 के जो भी तल्ख हक़ाइक़ है उनको पूरे पाकिस्तान से पहले भी मसला नहीं था, नाब है जैसे हमें बांग्लादेश के एक सेक्टर से, तो एक महदूद से मतलब एक क्लास ऑफ सोसाइटी, पर्टिकुलर सेगमेंट ऑफ सोसाइटी से अगर बांग्लादेश को मसला था या है तो उसको उस तल्ख हकीकत को एक डरोना ख्वाब समझकर भूल कर आगे बढ़ना चाहिए। आज हमने देखा है उसे आगे बढ़ना चाहिए। और मैं समझूं डॉक्टर सुंदस मलिक साहिबा ने फंक्शनलिस्ट अप्रोच की तरफ इशारा दिया है कि सॉफ्ट पावर को यूज़ करते हुए, कल्चर को इस्तेमाल करते हुए अपने ताल्लुकात को बेहतर बनाया जा सकता है। इस पर मजीद गुफ्तगू करेंगे। नाज़रीन यहाँ पे लेते हैं एक छोटा सा वक्त। वेलकम बैक नाज़रीन। वक्फे से पहले डॉक्टर सुंदस मलिक साहिबा फरमा रही थी कि साक के प्लेटफॉर्म पे जो हमारा कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम है उसके ज़रिए से और इकानमी में जो हमारी गारमेंट इंडस्ट्री है उसके कोऑपरेशन से हम अपने ताल्लुकात को बेहतर कर सकते हैं। ज़फ़र इलाली साहब, अगर मुझे इजाज़त दें आपसे शुरू करूँ। सार्क का आगाज़ भी बांग्लादेश से होता है और बांग्लादेश के सदर गालिबन जनरल इरशाद ने ही गालिबन वो प्रपोज़ किया और फिर हमने देखा कि सार्क चली, लेकिन बदकिस्मती से सार्क आगे बढ़ नहीं सका। तो इसका मतलब ये हुआ कि सार्क पे जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ है, बांग्लादेश का मौक़िफ़ है, उसमें हम आहंगी पाई जाती है। और सार्क है ही फंक्शनलिस्ट अप्रोच के ऊपर कि हम अपने नॉन पॉलिटिकल इश्यूज़ के ऊपर कैसे कोऑपरेट करें, अपनी गुर्बत को, अपनी जो तालीम का ना होना है और जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको कैसे इम्प्रूव करें। तो इस पे आप क्या समझते हैं कि सार्क को दोबारा एक्टिवेट किया जा सकता है? देखिए जी, एक बात तो बिल्कुल तय है कि सार्क पे इंडिया का जो छाया है वो इतना था कि वो वीटो करता था। और सार्क एक लिहाज से खुद अपने कॉन्स्टिट्यूशन में इस तरीके से बनाया है कि अगर एक बड़ा मुल्क और एक दो मुल्क खुश ना हो किसी इस फैसले से तो फिर वो फैसले पे अमल नहीं हो सकता। अब ये वीटो करता जाता था हर चीज पे, कौन? हिंदुस्तान। अब एक छोटी सी बात देखिए, ये जो तबादला आया है, क्या हुआ? ये क्रिकेट टीम उनका जो था, इंडिया तो नहीं आना चाहती है कि इधर टेस्ट मैचेस खेले। उन्होंने वाजे कर दिया है, कह दिया है कि हम पाकिस्तान में टेस्ट मैचेस नहीं खेलेंगे। तो अब बांग्लादेश ने क्रिकेट एसोसिएशन में जिधर इंडियन बहुत ताकतवर है और बड़ा इन्फ्लुएंस होता था बांग्लादेश के फैसले से, उन्होंने न सिर्फ कहा कि हम आएंगे, मगर हमारे दावतनामे पे उन्होंने कहा हम आएंगे, आपके साथ टेस्ट खेलेंगे और आपकी जो ट्रेनिंग फैसिलिटीज है जो आपने ऑफर किया है
ہم اس کو ایکسپٹ کرتے ہیں اور پورا ٹیم جو ہے آئے گا. اب یہ جو کرکٹ فکسچر ہے اس کو میرے خیال میں ایک ٹرانسفارمیٹیو ایک چیز بنا سکتے ہیں ہم. کیسے؟ ان کی ٹیم آئے گی پاکستان, وہ ہمارے گیسٹ ہوں گے, ہم ان کے خلاف کھیلیں گے, آف کورس ہم جیتنے کی کوشش کریں گے, مگر جس اسپرٹ میں ہم کھیلیں گے, جس اسپرٹ میں ان کے کیا کہتے ہیں اچھے اسٹروکس کو ہم بھی ویلکم کریں گے, ٹیم کو ویلکم کریں گے. اب بنگلہ دیش کے پہلا ریپرزینٹیٹیو ٹیم ہے, اس کو جس طریقے سے ہمارا ان کے ساتھ سلوک ہوگا, اٹ ول میک اے ہیوج ڈفرنس ان بنگلہ دیش. تو میرے خیال میں ایک بڑا اچھا موقع ہمیں ملا ہے بتانے کے لیے کہ یہ جو نیا بنگلہ دیش ہے, کہ بنگلہ دیش جدھر یہ حسینہ واجد اور اس کے خیالات اور انڈیا کا انفلوئنس اور ایک اپارتھائڈ اسٹیٹ کے ساتھ دوستی جو انہوں نے رکھا تھا, دس از دی اولڈ بنگلہ دیش, وہ چلے گیا ہے اور ہم وی آر ویلکمنگ دی نیو بنگلہ دیش. میرے خیال میں بڑا اچھا ایک موقع ملا ہے پاکستان کو ڈیورنگ دس ٹیسٹ سیریز. سرور نقوی صاحب, آپ نے سنا ظفر الہی صاحب نے بڑا امپورٹنٹ بات کرکٹ کی کر دی کہ وہ بنگلہ دیش تیار ہے پاکستان کی کرکٹ فیسلٹی سے فائدہ اٹھانے کے حوالے سے. مجھے یاد پڑتا ہے کہ یہ پاکستانی تھا جس نے بنگلہ دیش کو فیسلیٹیٹ کیا کہ وہ ورلڈ کپ کے اندر کرکٹ کے کھیلوں میں شامل ہو سکے. ہم نے ان کو فیسلیٹیٹ کیا, ان کو وہ پوائنٹس دلوائے تاکہ وہ کوالیفائی کر سکیں. تو کیا یہ جو ہمارے اس طرح کے جو اقدامات ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ آگے جا کے ہمارے تعلقات کو بہت زیادہ بہتر بنائیں گے؟ چونکہ اسٹیپ بائی اسٹیپ اگر ہم کلچر سے سٹارٹ لیں, کھیلوں سے سٹارٹ لیں, تو میں سمجھتا ہوں آگے جا کے پھر سیاست کے اندر بھی اور معیشت کے اندر بھی ہمارا تعاون آگے بڑھ پائے گا. جی جی بالکل, یہ بہت صحیح بات ہے اور اس پہ عمل کرنا بھی بڑا اچھا ہوگا. کہ ہم دیکھیے, میں نے پہلے کہا تھا کہ پاکستان اور بنگلہ دیش کی تاریخ کا میں نے کچھ حوالہ دیا تھا اور ایک بیک گراؤنڈ کا نقشہ کھینچا تھا. تو ہمیں اب اس جنکچر پہ, اس وقت پہ ہمیں یہ پچھلے تاریخ پہ زور نہیں دینا چاہیے, نہ ہی کہنا چاہیے کہ ہم آپ تو بھائی ہوتے تھے. اس وقت ایک بنگلہ دیش جو نئی نسل ہے اس کو ہمیں دوستی کا ہاتھ اس کی طرف بڑھانا ہے. اور ہم چونکہ اس خطے کے بڑے ملک میں سے شمار ہوتا ہے ہمارا, اس لیے ان کے لیے یہ بہت ایک مثبت بات ہوگی کہ پاکستان سے تعلقات وہ اچھا رکھیں اور کریں. تو میں سمجھتا ہوں کہ بالکل صحیح, کلچر میں, اسپورٹس میں اور اکنامک ریلیشنز میں آپ نے وہ ٹیکسٹائلز کا ذکر کیا ہے, تو ان سب شعبوں میں ہمیں ایجوکیشنل ایکسچینجز بھی کرنی چاہیے, جیسے کہ پہلے بھی ذکر ہوا ہے. تھنک ٹینکس کی کوآپریشن ابھی ڈیولپ کرنی چاہیے. تو پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ ہمارا جو ہے نا عام سطح پہ پبلک ڈپلومیسی کے ساتھ ہمیں ڈیولپ کرنا چاہیے. تو اس سے ہمیں بہت فائدہ بھی ہوگا اور اس خطے کی شکل بدل جائے گی. ابھی تک تو بھارت کی ڈومیننس جو ہے ایسی چھائی ہوئی تھی کہ کچھ اور ہو نہیں پا رہا تھا, مگر اب بنگلہ دیش ان سے کھچ گیا ہے, دور ہو گیا ہے. نیپال میں بھی بہت سی مس گیونگز ہیں بھارت کے بارے میں, سری لنکا میں ہیں, ایون مالدیو میں بھی وہ صدر موئزو کے طرف سے اتنی وہ انڈیا سے کوئی کلوزنس کی خواہش نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ انڈیا کا اسٹرینگل ہولڈ جس کو انگریزی میں کہتے ہیں, جو اس نے جو سب کے ایک طرح سے گلے کو دبا رکھا تھا, وہ اب نہیں ہو رہا, اور یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. بالکل صحیح فرمایا ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب. ساؤتھ ایشیا کے اگر ہم خطے کو دیکھتے ہیں تو سب سے زیادہ دنیا میں اسی خطے میں پاپولیشن آپ کو نظر آتی ہے, غربت بھی یہاں پہ زیادہ نظر آتی ہے, لٹریسی کا مسئلہ بھی ہے, اور اب کلائمیٹ چینج کا میں سمجھتا ہوں کہ سب سے زیادہ یہ خطہ متاثر ہو رہا ہے اس سے. اور پھر اس میں بجائے یہ کہ ہم آپس میں تعاون کرتے, ساکھ ایک بہت اچھا پلیٹ فارم تھا,
بھارت نے اپنی اجارہ داری کو قائم کرنے کی کوشش کی جس میں مغرب کا بھی کسی حد تک حصہ ہے، جو ہوا بھارت کے اندر انہوں نے بھری، نتیجہ یہ نکلا کہ مودی صاحب پاور میں آ گئے اور اب بھارت آئسولیٹ ہو گیا ہے خطے میں. جس طرح سے علی سرور صاحب نے ذکر کیا، مالدیو ہو، بھوٹان ہو، نیپال ہو، سری لنکا ہو، بنگلہ دیش کے اندر بھی ان کا انفلوئنس ختم ہو گیا. ہمارے ساتھ تو دشمنی اپنی جگہ پہ. بجائے یہ کہ اس کو ریئلائز کرتے اور اپنی پالیٹکس کو تبدیل کرتے، جو بھارت کے اندر مودی کی خود طاقت بھی کمزور ہو گئی ہے. آج بھی مودی صاحب نے بھارت کی تقریب میں خطاب کرتے ہوئے یہ بات کہی کہ ایک ملک ہے جو ہمارے خلاف بنگلہ دیش میں لگا ہوا ہے، ہمارا پڑوسی ملک ہے. یعنی وہ اشارہ پاکستان کی طرف کرتے ہوئے نظر آئے. تو ان کو بات یہ سمجھ کیوں نہیں آ رہی؟ دیکھیں، آپ نے کہا مغرب نے ہوا بھری، تو ڈاکٹر صاحب انہوں نے ہوا بھری تو انہوں نے نکال بھی تو لی ہے. دیکھیں ان کو یہ جو اسٹریٹجک اٹانومی ہے نا، انڈیا بہت بڑھ بڑھ کے بات کر رہا تھا، یہ امریکہ کو ذرا بھی اچھی نہیں لگی. یاد رکھیں وہ امریکنز، آپ کو پتہ ہے بڑا لمبا سوچتے ہیں. وہ انڈیا کو چودھری بنانا چاہتے ہیں اس خطے کا اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشن پہ. وہ نہیں چاہتے کہ انڈیا، میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. انڈیا نے کل تیجس مارک 1 جو فائٹر جیٹس ہیں وہ ایئر فورس کو دے رہے ہیں 2-4 ہفتے کے اندر. انڈیا کا ان سے معاہدہ یہ ہوا تھا کہ جو جنرل الیکٹرک ہے وہ انجن دے گی. جی ہاں. ڈاکٹر صاحب انہوں نے وہ انجن نہیں دیا. انڈیا کے اندر ایک بڑی فرسٹریشن ہے. جو آپ اسٹریٹجک کمیونٹی، آپ انڈیا کی اسٹریٹجک کمیونٹی سے بات کریں، میں اکثر ان کے لوگوں سے بات کرتا رہتا ہوں کہ وہ کہتے ہیں کہ ٹیکنالوجی ٹرانسفر اتنا سلو کر دیا انہوں نے، ٹھیک ہے، اور وہ صرف اس لیے کہ جب دیکھتے ہیں کہ مثال کے طور پہ پچھلے سال جون کے اندر نریندر مودی، آپ کو پتہ ہے کہ جو نریندر مودی کو ویلکم کیا گیا وائٹ ہاؤس میں، تو جو پھول ٹیبل پہ لگائے گئے تھے وہ وہی پھول تھے جو بی جے پی کا پھول تھا. وہ اتنی محبت میں امریکہ گرفتار ہو گیا. لیکن اور کیلیفورنیا سے کوک بلائے گئے تاکہ ویجیٹیرین مودی صاحب کو کھانا بلانا ہے. لیکن اسی ٹائم مودی صاحب کی جو ڈیپ سٹیٹ ہے وہ امریکہ کے اندر پنو کو قتل کا پلان کر رہی تھی. تو امریکن سمجھ رہے ہیں کہ یہ بہت بڑھ چڑھ کے کھیل رہے تھے اور انہوں نے یہ ہمیں سمجھتے نہیں ہے ابھی، تو انہوں نے ہر چیز پیچھے ہٹ گئے ہیں. وہ بڑے سلولی پیچھے ہٹے ہیں اور انہوں نے اس کا جو ریفرنس دیا ہے وہ ریفرنس دیا اس سینس میں کہ جی امریکہ میں الیکشنز ہو گئے ہیں، کیملا ہیرس اوپر آ گئی ہیں اب کیونکہ ٹکٹ ان کے پاس ہے. تو بائیڈن کا تو پتہ ہی نہیں، ان کی تو پتہ ہی نہیں چلتا اسٹیٹ. وہ ایک تو بیمار ہے، کیملا ہیرس بزی ہیں. تو امریکہ تو اگلے 8 مہینے میں تو بول چال ہی نہیں سکتا. آپ کو پتہ کہ نومبر میں الیکشن ہونے ہیں، جنوری میں حلف ہونا ہے، فیبری تک جا کے کوئی چیزیں کلیئر ہوں گی. تو انہوں نے چیزیں ہولڈ کر لی. سو ڈاکٹر صاحب یہ میں آپ کو بات بتاؤں، وہ بڑے چیزیں کیئرفلی دیکھتے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ ان کے پاس اتنے ٹولز ہیں کہ وہ جس کے اوپر بھی اتنا پیسہ پھینکیں گے، جس کے اوپر بھی اتنی انویسٹمنٹ کریں گے جتنی وہ انڈیا کے اوپر کریں گے، وہ ملک جو ہے وہ پھر جائے گا. تو وہ انہوں نے انڈیا اور لیکن وہ نہیں چاہتے، لیکن وہ صرف ایک میسیجنگ کرنا چاہ رہے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے کہ میں یورپ میں اور امریکہ میں بہت سارے لوگوں کو ملا ہوں، ایک فرسٹریشن ہے ان کے اندر انڈیا کے بارے میں. اور فرسٹریشن یہی ہے جی وہ کہتے ہیں کہ وی آر انویسٹنگ ان پیشنس، ہم صبر میں انویسٹ کر رہے ہیں. ان کا مزاج نہیں ہے. وہ کہتے ہیں ابھی اگلے دن تو آپ آزاد ہوئے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کو پتہ ہے بہت سارے لوگ انڈیا کے اندر اور ویسٹ کے اندر ایک چیز، خاص طور انڈیا کے اندر ایک بہت بڑا طبقہ جو ہے وہ ایک کوشچن مارک اٹھا رہا ہے کہ انڈینز آر لیونگ ان اسٹیٹ آف ڈینائل. ہر چیز کو مانتے ہی نہیں ہے کہ جو چیلنج ان کے سامنے آتا ہے. تو ایک طرف گروتھ ٹریجیکٹری بہت زبردست ہے، جی ڈی پی گروتھ ریٹ ہے، میکرو اکنامک انڈیکیٹر بہت زبردست ہے ان کے، لیکن نیچے کوئی اتنی وہ سمجھتے ہیں مناسب چیز نہیں ہے. انڈیا کے اندر کل میں پڑھ رہا تھا ابھی اکانومسٹ میں کہ 54% انڈیا کے لوگ ایسے ہیں جو 3 وقت کا کھانا کھا سکتے ہیں، مطلب لوگ 2 وقت کا کھانا کھاتے ہیں. تو دا پوائنٹ از، اور بہت سارے ایسے فگرز ہیں، ہنگر انڈیکس دیکھ لیں، ہیپینس انڈیکس دیکھ لیں، بہت ساری ایسی چیزیں ہیں. سو میرا خیال ہے کہ امریکن جو ہیں انہوں نے یہ سوچا کہ یہ نریندر مودی نے اور امریکہ کی اور بنگلہ دیش کی بڑی صلح کروانے کی کوشش کی. G20 میں اسپیشل ڈنر پہ بلایا، سب کچھ کیا، لیکن آئی تھنک وہ سمجھ رہے تھے کہ اگر ہم یہ کرتے ہیں تو انڈیا بہت زیادہ پاورفل ہو جائے گا، انڈیا کے خطے میں بہت بڑا پاؤں لگ جائیں گے. اور یہ جو اسٹریٹجک اکانومی ہے، آپ کو پتہ ہے امریکہ کے اندر 2 ہمارے پاس امبیسڈر ہیں، وہ زیادہ بہتر بتا سکتے ہیں. امریکہ کے اندر آپ ہر چیز کو جسٹیفائی کر سکتے ہیں، لیکن امریکہ اپنے کسی اتحادی کا رشیا سے اتنا قریب ہونا جسٹیفائی نہیں کر سکتا. تو وہ انہوں نے بڑی کوشش کی ایڈمنسٹریشن نے، لیکن میرا خیال ہے ان کا کام نہیں بنا. سو یہ سچویشن جی
ڈاکٹر صاحب بڑے اچھے امپورٹنٹ آپ نے فیکٹس بتائے. اس حوالے سے خود ہم نے بھی ذکر کیا اپنے پروگراموں میں کئی دفعہ کہ امریکہ میں یہ ریئلائزیشن ہے کہ انڈیا وہ نہیں کر پائے گا جس کی توقع ان کو انڈیا سے ہے چائنا کے خلاف. تو اس حوالے سے پاکستان یو ایس کا مختصر سا بتا دیں مستقبل کیا ہے؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب، پاکستان کبھی بھی جو ہے نا امریکہ پہ ٹرسٹ نہیں کر سکتا. دیکھیں امریکہ ہمارا بہت قریبی اتحادی ہے، اس میں کوئی شک نہیں، امپورٹنٹ پارٹنر ہے. ڈاکٹر صاحب وہ ٹرسٹ نہیں کر سکتا یا ہم ٹرسٹ؟ ساری ڈی فیکٹو پابندیاں لگائی ہوئی ہیں ڈاکٹر صاحب وہ ہم ٹرسٹ نہیں کرتے ان پہ اور وہ بھی نہیں کرتے ہم پہ. وائس ورسا ہے، دونوں ٹرسٹ نہیں کرتے. یہ ایک میوچل، دیکھیں ہمارا کبھی بھی جو ریلیشن شپ ہے نا وہ کبھی کوئی لمبا چوڑا بلو پرنٹ اسٹریٹجک لانگ ٹرم نہیں ہے. یہ ایک ٹرانزیکشنل ریلیشن ہوتا ہے، سچویشن بنتی ہے ہم اس میں قریب ہو جاتے ہیں. تو امریکن جو ہے نا وہ پاکستان یہ سمجھتا ہے کہ امریکہ ہمارے لیے بڑا ضروری ہے، سو وہ ہمارے ساتھ یہ کاؤنٹر ٹیررزم میں، اسٹریٹجک اسٹیبلٹی، نیوکلیئر اور خطے کی اوور آل سیکورٹی میں ہم سے کوآپریشن رکھتے ہیں. ادروائز آپ کو پتہ ہے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے چھوٹا آخری پوائنٹ، اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے جو اسسٹنٹ سیکرٹری آف اسٹیٹ ڈونلڈ لو، انہوں نے کہا جی ہم نے کانگریس سے $101 ملین اپروو کروایا ہے پاکستان کے لیے، اور اس میں بہت ساری چیزیں ہیں اور چائنیز انفلوئنس کو بھی کام کرنا ہے. ڈاکٹر صاحب 250 ملین کا ملک ہے، کیا $100 ملین سے ہم چائنیز انفلوئنس کم کر سکتے ہیں؟ وہ صحیح کہا آپ نے، مذاق ہے. جی ہاں. ڈاکٹر سندر ملک صاحبہ، آپ نے ڈاکٹر قمر چیمہ صاحبہ کی گفتگو آپ نے سنی کہ بھارت سے خود ویسٹ بھی مایوس ہے. اب حالت یہ ہے کہ یہ اپرچونیٹی نہ فقط یہ کہ بنگلہ دیش کے حوالے سے ابھر رہی ہے، لیکن مغرب میں بھی ایک فرسٹریشن جس کا ذکر ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب نے ود ایویڈنسز دیا. کیا آپ دیکھتی ہیں کہ یہ اس اپرچونیٹی کو ہم کیسے ایکسپلائٹ کریں تاکہ ساؤتھ ایشیا میں جو ساؤتھ ایشین جو ہمارے پڑوسی ممالک ہیں ان سے تعلقات کو بہتر کریں؟ ہمارے تعلقات سری لنکا سے بہتر ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ مالدیو، نیپال اور بنگلہ دیش اس پہ بھی ہمیں توجہ دینی چاہیے. گو کہ وہ بڑے چھوٹے ملک ہیں لیکن کم از کم اس خطے کے اندر ان کی سے ہے. جس طرح سے بھارت افغانستان کے اندر انفلوئنس قائم کر کے پاکستان کو انٹینگل کرنے کی کوشش کرتا ہے، ہم بھی اپنے پڑوسی ممالک کے ساتھ تعلقات کو بہتر کر کے بھارت کو سیاسی طور پہ اس پہ اثر ڈال سکتے ہیں. منور صاحب، جیسا کہ بھی پروگرام میں بات ہو رہی ہے کہ بھارت کی جو ایک اکھنڈ بھارت کا جو زوم تھا وہ پہلے اس نے خود توڑا ہے اس کو نا. مطلب جو ان کی جو انٹرنل ٹارگٹ کلنگز کے ذریعے انہوں نے کیا امریکہ، کیا کینیڈا، نیو یارک، پاکستان میں تو خیر وہ ٹارگٹ کلنگز کر ہی رہے تھے، اور ہم نے بارہا جو ہے اس بات کو شور مچایا ہے، اس پر آواز اٹھائی ہے کہ پاکستان کے اندر ٹارگٹ کلنگز بھارت کی طرف سے ہو رہی ہیں. لیکن جب کینیڈا میں اور پھر خود نیو یارک میں جو پلاننگ کے ذریعے بھارت نے خود اپنے پاؤں پہ کلہاڑا مارا ہے، اور اس کے بعد سے کلہاڑی مارنے کے بعد سے ان جو اکھنڈ بھارت کا زوم ویسٹ کے آگے شیک ہوا ہے، اور جو خطے میں ان کی جو اجارہ داری تھی، جو ببل تھا، یہ جتنا زیادہ پھولتا جا رہا تھا، انہوں نے خود ہی اس میں اس کو جو ہے وہ پھاڑ کے اس کو ڈراپ کر دیا ہے. لیکن آپ جیسے آپ نے کہا مالدیوز اور چھوٹے ملکوں کے ساتھ بھی ہمیں اگر بنگلہ دیش اور ہم سب ایک ہو جاتے تو نہ صرف اس کی اکھنڈ بھارت کی کس اجارہ داری کو ہم تھوڑا سا کم کر سکتے ہیں، بلکہ ہمیں میں تو کہوں گی کہ ویزا رینیول پالیسیز بھی جو ہے بنگلہ دیش کے ساتھ مزید بہتری کرنے. ڈاکٹر سندر، ہمارے پاس وقت ختم ہو گیا ہے. بڑی دلچسپ آج گفتگو ہوئی ہے. میں بہت مشکور ہوں ایمبیسڈر علی سرور نقوی صاحب. سر آپ نے اپنا وقت دیا، بہت شکریہ. ظفر ہلالی صاحب کا سر آپ کا بہت بہت شکریہ. اور ڈاکٹر سندس مستقیم جو ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف لائیں، میڈم آپ کا بہت شکریہ. ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب ہمارے حصے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. ناظرین نیکسٹ ویک میں نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.